صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ صلی اللہ علیہ یا رحمت اللہ الواسعہ صلی اللہ علیہ یا باب نجات الامہ صلی اللہ علیہ یا ابا الفضل العباس صلی اللہ علیہ یا علی الاکبر صلی اللہ علیہ یا علی الاصغر صلی اللہ علیہ یا قاسم ابن الحسن صلی اللہ علیکم یا شہداء الکربلاء صلی اللہ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی اللہ علیکم یا اہل بیت النبوۃ ومعدن الرسالہ ما خاب ان تمسک بکم ولجأ الیکم یا اہل العصمۃ والطہارہ صلی اللہ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ السمیع العلیم من ہمزات الشیاطین واعوذ باللہ ان یحضرون ان اللہ هو السمیع العلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلى آلہ آل اللہ اما بعد فقد قال الحسین بسم اللہ الرحمن الرحیم انی احب بیتا فیہ سکینہ صلوات اللہ علیہ اللہم عجل ولیک الفرج کربلا ہے، مولا امام حسین علیہ السلام کا شہر ہے، دسترخوان بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا کا ہے۔ اس کا اہتمام دنیا کے مختلف ممالک سے، مختلف شہروں سے، مختلف مومنین نے کیا۔ ہدف یہی ہے ان کا توسل اہل بیت علیہم السلام کی بارگاہ میں ہو جائے اور مولا کے زائرین کی خدمت میں اپنے رزق حلال سے کچھ نہ کچھ وہ پیش کرنے والوں میں شمار ہو جائیں۔ اسی مقصد کے لیے انہوں نے اس دسترخوان کا اہتمام کیا۔ کچھ کی دعائیں پوری ہوئیں، کچھ کی منتیں پوری ہوئیں، کسی کا گھر آباد ہوا، کسی کی جھولی آباد ہوئی، کسی کے بیمار کو شفا یابی ملی، کسی کے مرحوم کی اس سال کے لیے اہتمام کیا گیا، کسی کی زیارت کی دعا قبول ہوئی، کسی کی گھر حاصل کرنے کی دعا قبول ہوئی، کوئی امتحانوں میں پاس ہوا۔ نظر کی بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کے نام کا دسترخوان بچھائیں گے۔ ہمارے ہاں نظر اور منت کے لیے اور بھی معجزات کا سلسلہ ہے، علم لگانے کا گھر پر ایک سلسلہ ہے، ماتمداری عزاداری کرانے کا سلسلہ ہے۔ اسی طریقے سے ایک بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کے نام کے دسترخوان کے بچھانے کا بھی اہتمام کرنا
तवस्सुल का एक सिलसिला है। इस सिलसिले में बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के नाम का दस्तरखान बिछाकर 100 मरतबा दरूद पढ़ा जाता है, दुआए तवस्सुल पढ़ी जाती है, मसाइब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का जिक्र किया जाता है, हस्ब तौफीक नज़र नियाज का भी एहतमाम किया जाता है, ताकि हमारे इखलास को, हमारी दुआओं को अल्लाह की बारगाह तक पहुँचाने का एक सिलसिला हो जाए और एक तरीका बन जाए। हाँ, करबला में मौजूद हैं दस्तरखान पर, जिस तरीके से आप देख ही रहे हैं, जनाब रुकैया सलामुल्लाह अलैहा, बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा। ईरान और इराक़ के अंदर बीबी रुकैया सलामुल्लाह अलैहा के नाम से मनाया जाता है, और हमारे यहाँ बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के नाम से माना जाता है। वो बेटी जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की करबला में 4 साल की थी। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के बारे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे कि सकीना मेरी दुआओं का नतीजा है, मेरी शब की दुआओं की, नमाज शब की दुआओं की तमन्ना सकीना सलामुल्लाह अलैहा है। मौला फरमाते हैं, मुझे वो घर घर नहीं लगता जिसमें सकीना और रुबाब ना हो। ये मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जनाब रुबाब की तकरीम और जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा की बुजुर्गवारी के लिए और उनके एहतराम के लिए और उनकी मोहब्बत के लिए कलिमात हैं। मेरे मौला ने अपने घर को घर उस वक्त कहा जिसमें सकीना सलामुल्लाह अलैहा हो, और मेरे मौला ने घर को घर उस वक्त कहा जिसमें बीबी उम्मे रुबाब सलामुल्लाह अलैहा हो। करबला में बीबी सकीना और बीबी उम्मे रुबाब बहुत बड़ा मकाम है। दो की मुनासबत से बात करूं तो कहूँगा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में अपनी 2 औलादें छोड़ कर गए थे। एक बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा और एक मौला सज्जाद, मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। ये 2 बेटे करबला में छोड़ कर गए थे मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम। हाँ, बीबी उम्मे रुबाब अपने साथ 2 औलादें मदीना से लेकर आई थीं, एक सकीना और एक अली असगर। मेरे मौला हुसैन ने अपने बेटे अली असगर को करबला में सुपुर्द खाक किया, और मेरी बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा ने भी अपने एक बेटे को करबला में, एक नहीं 4 बेटे करबला में शहीद होते देखे। हाँ, बीबी जनाब उम्मे रुबाब भी अपने एक बेटे अली असगर को करबला में सुपुर्द खाक करके गई। हाँ, दोनों के सुपुर्द खाक करने में फ़र्क है। मेरे मौला हुसैन ने एक तीर लगने के बाद बेटे को सुपुर्द खाक किया था। बीबी उम्मे रुबाब ने अपने बेटे को न जाने क्या क्या जुल्म होने के बाद सुपुर्द खाक किया। गर्दन के जुदा होने के बाद, घोड़ों के सुमो तले पामाल होने के बाद, खाक व खून में गिलतान होने के बाद, आग व ताज़ियाने खाने के बाद जनाब अली असगर को सुपुर्द खाक किया। हाँ अज़ीज़ों, करबला की मुसीबतें कौन कौन सी ज़िक्र करें। मेरे मौला हुसैन करबला में अपनी हिफाजत के लिए जो लाए तलवारें लेकर आए, लेकिन अपने पैगाम को बचाने के लिए जिन्हें साथ लेकर आए, मेरे मौला हुसैन अपनी बेटियां साथ लेकर आए। मेरे मौला हुसैन अपनी बेटियां, बहुएं और अपनी फूफियां, अपनी माएँ करबला में इसलिए लेकर आए ताकि करबला का पैगाम बच जाए। मेरे मौला हुसैन ने करबला में जिनसे मदद मांगी, उनमें से एक बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा भी है। हाज़िदो, करबला में मेरे मौला हुसैन, बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा का तज़किरा करें तो बीबी सकीना वो बीबी हैं जो
مدینہ سے چلی ہیں 3 سال کی ہیں، 3.5 سال کی، کربلا میں پہنچی ہیں تو 4 سال کی ہو گئی ہیں۔ ہاں عزیزو، بی بی سکینہ چھوٹی بچی، گھر کی سب سے چھوٹی بچی۔ ایک اور بھی بچی ہے ساتھ میں جو جناب مسلم بن عقیل کی ہیں، جس کا نام عاتقہ ہے۔ عاتقہ بھی کربلا میں آئی ہے، سب سے چھوٹی بچیاں یہی تھیں۔ چند بیویاں ایسی ہیں جن کی جھولی کربلا میں بالکل ہی اجڑ کے رہ گئی، ان میں سے ایک بی بی جناب مسلم بن عقیل علیہ السلام کی زوجہ ہے۔ جناب مسلم کی تمام اولادیں کربلا میں ماری گئیں، 2 بیٹیاں، 2 بیٹے کربلا میں، 2 بیٹے کوفہ میں، ان کی جھولی ہی اجڑ کے رہ گئی ہے۔ اسی طرح بی بی زینب کے 2 بیٹے، وہ بھی کربلا میں اجڑ کے رہ گئے۔ اسی طریقے سے جناب علی اکبر کی ماں ام لیلہ، ان کی بھی جھولی اجڑ کے رہ گئی کربلا میں، ایک ہی اولاد تھی کربلا میں رہ گئی۔ اسی طریقے سے بی بی رباب ہیں، بی بی رباب کی جھولی بھی کربلا میں اجڑ کے رہ گئی۔ جب چلے ہیں مدینہ سے، جناب رباب کے لیے جناب صغرا سے جدا ہونا بڑا مشکل امر تھا، کیونکہ جناب سکینہ اور جناب صغرا کی آپس میں بہت دوستی تھی۔ جب سوار ہونے لگے محملوں پر، جناب سکینہ کو دیکھ کر جب بی بی صغرا نے ہاتھ بڑھائے تو جناب سکینہ روتا ہوا منہ چھپا کر ماں کے دامن میں چھپ کے آگے بڑھ گئیں، لیکن بچہ ماں کے شانوں کے اوپر تھا۔ بچے کا رخ جو بہن کے اوپر گیا، بہن نے جو پکارا بھائی ہمک کے بہن کی طرف بڑھا، ماں مجبور ہوئی بچے کو جناب صغرا کے حوالے کر دے۔ جناب صغرا نے بچے کو جو لیا، بچے نے باہوں میں بہن کی گردن کو پکڑ لیا۔ بہن خوش ہوئی، کہا میرا بھائی تو مجھے چھوڑ کر چلا گیا، اے سکینہ کے بھائی تمہاری مہربانی، تم میرے پاس رہنے کے لیے آ گئے ہو، اس بات کا سننا تھا۔ جناب رباب نے دل کو پکڑ لیا، امام حسین کی طرف متوسل نگاہوں کی طرف دیکھا، اور میرے مولا حسین آگے بڑھے۔ اب جناب صغرا نے باپ کو آتے دیکھا، پہچان گئی، علی اصغر کو لینے کے لیے آئے ہیں۔ کہا بابا اگر آپ جا رہے ہیں چلے جائیے، میں آپ سے بات نہیں کروں گی، میں آپ کو کچھ بھی نہیں کہوں گی، اب علی اصغر کو تو میرے پاس رہنے دے دیجئے۔ اس بات کا سننا تھا۔ میرے مولا حسین نے کہا، فرمایا بیٹا میں علی اصغر کو تم سے زبردستی نہیں لوں گا، بس ایک بات میں علی اصغر کے کان میں کہنا چاہتا ہوں، اگر اجازت دو تو میں علی اصغر کے کان میں کہہ دوں۔ جناب صغرا کو یقین تھا بھیا نہیں جائے گا، آگے بڑھ کے بھائی کو بابا کے حوالے کرنا نہیں چاہا، بلکہ گوش امام حسین کی طرف کر دیا۔ جناب علی اصغر کے کان میں ایک بات کہی امام حسین نے، جناب علی اصغر نے ہمک کے جو گلا پکڑا تھا جناب صغرا کا، تڑپ کے چھوڑ دیا اور باپ کے گلے ہاتھوں کو پکڑ لیا، باپ کی طرف بڑھے، کہا بابا آپ نے علی اصغر کو ایسا کیا کہا کہ علی اصغر میرے پاس رہنا گوارا نہیں کرتے؟ پہلے جو مجھے چمٹے ہوئے تھے اب آپ کی طرف تڑپ کے بڑھ رہے ہیں، بتائیے آپ نے ایسا کیا کہا؟ کہا بیٹا میں نے علی اصغر کو اور تو کچھ نہیں کہا، بس یہی کہا اے علی اصغر تم جو یہاں رہے جاتے ہو، تم جو یہاں رہنا چاہتے ہو، تمہارے حصے کا تیر کون برداشت کرے گا؟ علی اصغر نے یہ بات سن کے تڑپ کے چھوڑ دیا تمہارے ہاتھوں کو۔ جناب سکینہ کی آنکھوں میں آنسو آئے، کہا بابا مجھے یقین ہو گیا میں غربت میں رہوں گی، غربت میں ہی مروں گی، بیماری کی حالت میں گھر میں رہ جاؤں گی، بابا کہہ کر پکارتی رہوں گی، بابا آپ مجھے تنہا چھوڑ کر جا رہے ہیں، میں تنہا رہوں گی، میں نے قبول کر لیا بابا، لیکن بابا میں آپ سے ناراض ہو گئی ہوں، اب میں آپ سے ناراض ہو گئی ہوں، جب آپ کربلا سے واپس ہو کے میرے پاس آئیں گے نا، میں آپ سے نہیں ملوں گی، میں چھپ کے رہوں گی، آپ کا چہرہ بھی نہ دیکھوں گی، بابا میں آپ سے بات نہ کروں گی جب آپ کربلا سے آئیں گے۔ بیٹی ناز و نعم کر رہی ہے، باپ سے گلے کی انداز میں بات کر رہی ہے، باپ نے رخ دوسری جانب موڑا، رخ موڑ کر کہتی ہے بابا
बाबा की बेटी सब आएंगे। तुम्हारे बाबा भी तुमसे वादा करते हैं सब आएंगे करबला से, लेकिन तुम्हारा बाबा पलट के ना आएगा जो तुम उनसे बात कर सको। तुम्हारा बाबा वहीं रह जाएगा ताकि तुम्हें शर्मिंदगी ना हो कि तुम बाबा से नाराज थी। मुझे मालूम है तुम मेरे बगैर नहीं रह सकती। इस बात को सुना, आगे बढ़ के कहा, बाबा क्या कह रहे हैं? पहले आपने अली असगर को ऐसा पैगाम दिया, अब मुझे ऐसा पैगाम देते हैं, क्या कहना चाहते हैं? कहा, बेटा करबला में जब हम जाएंगे ना अली असगर वापस आएगा, ना अली अकबर वापस आएगा, ना हुसैन वापस आएगा। इस बात को सुना सकीना ने वहीं पर गिरिया शुरू किया। अली अकबर आगे बढ़ रहे थे। कहा, अली अकबर बाबा कह रहे हैं कोई वापस लौट कर ना आएगा। अली अकबर तुम आ जाओ, सारी जिंदगी तुम्हारे कदमों के निशानों के आसरे तले बिता दूंगी। आओ अली असगर आगे बढ़ो, ये खाक पड़ी है, इस पर कदम लगाकर चले जाओ। सुबह होगी, मैं सुबह के सितारे की तरह इसका दीदार करूंगी। रात होगी, मैं इसे शाम के सितारे की तरह देखूंगी, आंखों से लगा कर रखूंगी। ए अली अकबर आओ, कदम का निशान लगा कर चले जाओ। कदमों का निशान लगा, तमाम काफिला आगे बढ़ गया, तमाम बीबियां चली गई। बीबी वहीं पर गिरिया करती करती बेहोश हो गई। रात का वक्त हुआ, बीबी उम्मुल बनीन की गोदों में आकर घर में पहुंची। हाजी तो ये काफिला चलता हुआ जा रहा है। रास्ते से काफिला चलता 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 पहुंच गया करबला में। हाजी तो ये लुटा हुआ काफिला, मैं लुटा हुआ इसलिए कह रहा हूँ, मदीना जिनका अपना वतन हो उन्हें रहने ना दिया जाए, उन्हें पहले से ही लुटा हुआ ना कहूँ तो क्या कहूँ। अजीजो ये काफिला पहुंच गया करबला में। करबला में पहले पड़ाव डाला गया करबला में नहर के किनारे। नहर के किनारे जो पड़ाव डाला, सब सुकून में है, इत्मीनान में है, लेकिन बच्चों को कुछ मालूम नहीं क्या हुआ क्या ना हुआ। बड़े बेइत्मीनानी में है, परेशान है, बार बार आसमान और ज़मीन को देखते हैं। करबला की सरजमीन हमेशा से वीरान रही थी, गियाह भी ना उगती थी। यहाँ पर कोई बूटी ना थी, ना कोई साये शजरदार था। तपता सहरा, लक्कोदक सहरा, दूर दूर तक किसी मददगार और यार की कोई खबर ना थी। इस बेखबर वीराने के अंदर बीबियां तड़प रही थी। गर्मी का ये आलम था कि अजीब व गरीब लू चलती थी, चेहरों के रंग बदल जाते थे, जिल्द फट जाती थी, चेहरों का रंग कुमलाया चला जा रहा था। बीबियां परेशान हैं, लेकिन उस वक्त तो परेशानी की हालत ही कुछ और हो गई जब 5 मुहर्रम को, कुछ तारीख ने कहा 5 को, कुछ ने कहा 7 को, 5 मुहर्रम को खैमे हटाने का कहा गया तो बीबियां और घबरा गईं। पानी जो पास था बच्चों के लिए ज़्यादा और बड़ों के लिए कम हो गया। 7 मुहर्रम को पानी जो ख़त्म हुआ, अब बारी सालारी सैयदा सकीना की आ गई। तमाम बीबियां अपने मुंह छुपाए घरों में बैठी हैं, अपने अपने खैमों में बैठी हैं, बच्चों को दिलासा देती हैं। पानी पीना कहाँ से कम करती जब पानी बचा ही ना था। अब तो पानी बचा ही ना था। अब सैयदा सकीना ने देखा कि कोई और तो ना रहा, फूफी अम्मा की तरह से खुद भी बच्चों की सिपा सालार बन गई। फूफी अम्मा खवातीन की सिपा सालार थी और चचा मर्दों के सिपा सालार थे। अब ये बच्चों की सिपा सालार बन गई। सिपा सालार जो बनी, क्या काम किया, तमाम बच्चों को साथ साथ लिया। अब खैमा खैमा बच्चे जो बिलक रहे थे पानी के लिए, अब खैमा खैमा जाती हैं, खैमा खैमा जाती हैं, जाकर पानी लाने का कहती हैं। पानी कोई है किसी के पास? हर बीबी अपने अपने कूजे को उलट के दिखाती है, आंखों से गिरिया छुपाती है और अपने चेहरे को छुपा लेती है। हर बीबिया गिरिया करती है, मुंह से कहने का किसी में हौसला नहीं है कि बच्चों को किस मुंह से इनकार करें कि हमारे पास पानी नहीं बचा है। सैयदा सकीना देखती है, सर झुका के दूसरे खैमे की तरफ बढ़ जाती है, हर सर झुकाती है, दूसरे खैमे की तरफ बढ़ जाती है। अब जिस खैमे के दर के ऊपर पहुंची है वहां पर बड़ा यकीन है कि यहां से पानी जरूर मिल जाएगा, क्योंकि ये इमाम हुसैन की बहन सैयदा ज़ैनब का खैमा है। यहां पर पानी तो मिल ही जाएगा, क्योंकि अगर नहीं भी होगा तो हुसैन मौला अपनी बहन का बड़ा ख्याल रखते हैं, जरूर खैमा
ضرور خیمے میں پانی مل جائے گا، اگر نہیں ہوگا تو ضرور منگا کر دیں گے۔ اب جو گئی تو جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے جیسے ہی دیکھا بیٹی آ رہی ہے، قدموں کی آہٹ جو کانوں کے اندر پہنچی، بی بی نے آگے بڑھ کے جلدی سے مصلی بچھا لیا۔ ابھی تکبیر تحریمہ بلند ہی کرنا چاہتی تھی کہ جناب سکینہ نے آگے بڑھ کے دامن پکڑ لیا، کہا پھوپھی اماں نماز باندھنے سے پہلے ایسا خیال کر لیجئے میرا چھوٹا بھائی پیاسا ہے، اس کے لیے اگر کچھ پانی آپ کے خیمے کے اندر ہو تو عنایت فرما دیجئے۔ جناب زینب وہیں پر مصلی پر گر گئی، رو کر پکاری، کہتی ہے زینب تم سے کیسے کہے کہ تم نے 3 دن سے پانی نہیں پیا، زینب نے 5 دن سے پانی نہیں پیا ہے۔ جناب سکینہ کی حسرت ٹوٹی، کہا پھوپھی اماں چچا عباس آپ کی بہت سنتے ہیں، بڑا احترام کرتے ہیں، چچا عباس سے کہیے کہ وہ پانی لے کر آ جائیں، پانی لے کر آ جائیں۔ جناب سکینہ کی بات سن کے کہتی ہیں بیٹا سکینہ عباس پانی تو لے آئیں گے، پانی تو لے آئیں گے، اجازت تم لے کر دو اپنے چچا سے۔ جناب سکینہ بابا کے پاس گئی، اجازت لے کر دینے کی بات جو آئی، عزیز وقت کب ہی ہوتا ہے مصیبت کا، کیسے عرض کروں۔ جناب سکینہ آگے بڑھی، آگے بڑھ کے کہتی ہے چچا آپ پانی لے آئیے۔ کہا بیٹا پانی لانے کو چچا تیار ہے لیکن اپنے بابا سے اجازت لے دیجئے۔ جناب سکینہ آگے بڑھی، بابا سے اجازت لی، جس انداز میں بابا نے اجازت دی بیان سے باہر ہے۔ جناب عباس چلے گئے۔ عزیزو بس کیا بتاؤں، پانی آیا یا نہ آیا یہ ایک بحث ہے، پانی نہ آ سکا، جناب عباس بھی نہ آ سکے، اب کیا حال ہے؟ میرے مولا حسین فرماتے ہیں بیٹا میں نہ کہتا تھا پانی بھی نہیں آئے گا، تیرا 6 ماہ کا رہ جائے گا، میرا 36 سال کا رہ جائے گا۔ جناب سکینہ نے جب دیکھا نا کہ علم زمین پر گر گیا ہے، آگے سر کو پکڑ کے ماتم کیا، منہ پہ ماتم کرتی ہوئی علی اصغر کے سامنے جا کر کہتی ہے کل کا مرتا آج مر گیا ہوتا، آج کا مرتا کل مر گیا ہوتا، میرے بابا کی کمر تو نہ ٹوٹتی۔ جناب سکینہ گریا کرتی جا رہی ہے، قافلہ لٹ گیا، باپ کی گردن پہ برچھی چل گئی، جناب سکینہ گریا کرتی جا رہی ہے۔ عزیزو اسی گریے کے عالم میں راستے کے اندر دیکھا گیا محمل سے سیدہ سکینہ گری، اب بہن تلاش کر رہی ہے، امام حسین کے نیزے والا خیمہ زمین پر گڑ گیا، اب بہن تلاش کر رہی ہے، بھائی کی امانت میرے پاس تھی مل نہیں رہی ہے، نیزہ جو زمین پر گڑا، اشقیاء نے پوچھا کیا ہوا ہے؟ جناب سجاد پہ جو ظلم کیا گیا، میرے مولا نے پھوپھی سے پوچھا، بتایا گیا سکینہ گر گئی ہے۔ اب گھوڑے پیچھے کو جو دوڑتے ہوئے آئے، جناب زینب ساتھ آئی ہے، کیا دیکھتی ہے کہ بچی چھوٹی ہے، کسی کے پاس جاتی نہیں ہے، ایک بزرگ خاتون ہے، ان کی بغل سے سر لگائے، گندھے پہ سر جھکائے سوئی ہوئی ہے، کہا میری بیٹی کسی اجنبی کے پاس نہ جاتی تھی، چاہے زن و مرد۔ اب دیکھتی ہے ضعیفہ کے کندھے سے سر لگا کر سو رہی ہے، گریا بلند ہوا، کہا اے ضعیفہ تیری ممنون ہوں کہ میری بچی کو سکون پہنچایا، تیرے بھائی کی اولاد کو سکون پہنچایا۔ آگے بڑھ کے جو دیکھا، کیا دیکھتی ہے؟ چہرے سے جو چادر اٹھی، کیا دیکھتی ہے؟ ماں کا ضعیف چہرہ نظر آیا، گریا کر کے کہتی ہے اماں کہاں رہیں گی، اماں کہاں ہمارے ساتھ رہیں گی؟ کہا بیٹا تو نے مدینہ چھوڑا، تیری ماں تیرے ساتھ کربلا میں آئی، تو نے کربلا چھوڑی، تیری ماں تیرے ساتھ کوفہ آئی، تو بازار میں جائے گی ماں تیرے ساتھ رہے گی، تو دربار میں جائے گی ماں تیرے ساتھ آئے گی، چاہے سکینہ پہ ظلم ہو چاہے تجھ پر ظلم ہو، ماں تمہارے ساتھ ظلم برداشت کرے گی۔ علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم عجل لولیک الفرج۔